أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ناظرين اكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ میں یوٹیوب پہ پہلی مرتبہ اپنی ویڈیو بنا رہا ہوں اور میری ویڈیو یعنی اس کا موضوع ہومیوپیتھی طریقہ علاج ہے۔ ہومیوپیتھک پر میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید۔ ہومیوپیتھک دوائی ایک قدرتی دوا ہے جو صدیوں سے مختلف بیماریوں کے علاج میں استعمال ہوتی رہی ہے۔ یہ علاج بالمثل کے اصول پر مبنی ہے، یعنی جس کا مطلب ہے کہ ایک مادہ جو کسی صحت مند شخص میں علامات پیدا کر سکتا ہے، وہی مادہ اس بیماری کے خلاف صحت بھی بخش سکتا ہے۔ تو اس کو علاج بالمثل یعنی ہومیوپیتھک کہتے ہیں۔ سادہ لفظوں میں ہومیوپیتھی اپنی افادیت اور علاج میں قدرتی انداز کی وجہ سے پوری دنیا میں مقبولیت حاصل کر رہی ہے۔ ایک ہومیوپیتھی پریکٹیشنر کے طور پر میں اپنے یوٹیوب چینل کے پر آپ کا استقبال کرنے کے لیے پرجوش ہوں۔ میں جہاں دوا کی اس شاندار شکل کے بارے میں اپنے علم اور تجربے کا اشتراک کروں گا، میرا چینل ہومیوپیتھک سے متعلق مصنوعات کی ایک وسیع رینج کا احاطہ کرے گا، بشمول ہومیوپیتھک کی تاریخ اور اصول کے متعلق، بیماریوں کے عام علاج اور ہومیوپیتھک ادویات کے استعمال کے فوائد۔ مجھے یقین ہے کہ ہومیوپیتھی زندگیوں کو بدلنے کی طاقت رکھتی ہے، اور میں اس قدرتی دوا کے بارے میں، اس کے فوائد کے بارے میں آپ کو مکمل طور پر آگاہ کرنے کے لیے پرجوش ہوں، تاکہ لوگ اس سے زیادہ مستفید ہو سکیں۔ اپنے یوٹیوب چینل کے ذریعے یقین ہے کہ لوگوں کو ہومیوپیتھک کو روایتی ادویات کے ایک محفوظ اور مؤثر متبادل کے طور پر دریافت کرنے کی بھی ترغیب ملے گی۔ میری ویڈیوز معلوماتی، تعلیمی اور دلکش ہوں گی، اور تازہ ترین تحقیق پر بھی اور تجربے پر بھی، طبی تجزیوں پر بھی مبنی ہوں گی۔ ہومیوپیتھی کے ساتھ ساتھ میں اپنے مریضوں کے تجربات کا بھی اشتراک کروں گا، تاکہ ناظرین اس شاندار فارم میں آپ کو اس سفر میں میرے ساتھ شامل ہونے اور ہومیوپیتھی کی دنیا کو دریافت کرنے کی دعوت میں خود دینا چاہتا ہوں۔ چاہے آپ ہومیوپیتھک پریکٹیشنر ہوں، صحت مند زندگی کی دیکھ بھال کرنے والے ہوں، پیشہ ور ہوں، یا کوئی شخص شفا یابی کی قدرتی شکلوں میں دلچسپی رکھتا ہو، میرے چینل پر ہر آدمی کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا۔ میرے یوٹیوب چینل پر آنے کے لیے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میں آپ کے ساتھ اپنے علم کا
और तजर्बे का इश्तराक करने का आपका मुंतजर रहूंगा। अगर आपके जहन में कोई सवालात या मशवरे हैं, अगर सवालात या मशवरे हों तो बिला झिझक में मुझसे कमेंट सेक्शन में राबता कर सकते हैं और मुझसे पूछ सकते हैं। आए मिलकर होम्योपैथी की शानदार दुनिया देखें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम।